جز ان کے گیا کون ہے افلاک سے بالا، کوئی نہیں صاحب لولاک سے بالا۔ اور کسی نے کہا کہ یہ بات غلط ہے کہ یہ تلوار سے پھیلا، یہ بات غلط ہے کہ یہ تلوار سے پھیلا، اسلام شہ بتہا کے کردار سے پھیلا۔ اور ہے کون جو دشمن کو گلے اپنے لگائے، دنیا میں چلن یہ میرے سرکار سے پھیلا۔ معزز حاضرین، ماشاءاللہ مدرسہ محمودیہ راجپور کے بہت سارے طلبہ عزیز نے حصہ لیا ہے پروگرام میں، ایک اردو میں تقریر کرنے کے لیے محمد ابرار الحق بن جناب عبد المنان صاحب کو اس شعر کے ساتھ میں دعوت دیتا ہوں کہ جو بھی نفرت کی ہے دیوار گرا کر دیکھو، چونکہ ان کی تقریر کا عنوان ہے اتحاد ملت۔ جو بھی نفرت کا ہے دیوار، جو بھی نفرت کی ہے دیوار گرا کر دیکھو، دوستی کی بھی ذرا رسم نبھا کر دیکھو، اور کتنا سکھ ملتا ہے معلوم نہیں ہے تم کو، اپنے دشمن کو کلیجے سے لگا کر دیکھو۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لا يهتم بأمر المسلمين فليس منهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: بہار نو تھے تم ماضی میں، اب باد خزا تم ہو، نشان رات تھے ماضی میں، اب تو بے نشاں تم ہو، تھے تم ماضی میں شعلہ، آج بس اڑتا دھواں تم ہو، نہیں جس کا ٹھکانہ کوئی ایسے کارواں تم ہو۔ محترم حضرات و سامعین کرام، اس دور پرفتن اور ناسازگار حالات میں عالم اسلام کے مسلمانوں کی حالت نہایت ہی افسوسناک اور علم انگیز ہوتی جا رہی ہے۔ ہر طرف سے اہل اسلام پر یلغار ہو رہی ہے، کہیں مسلمانوں کو ملک بدر کرنے کی پلاننگ ہو رہی ہے، تو کہیں ہماری اقدار و روایات اور تاریخی اساسے کو مخدوش کرنے کی ناپاک کوششیں کی جا رہی ہے۔ فرقہ پرست طاقتیں مسلمانوں کو غلامی و محکومی کی ذلت آمیز آئینی جنجیروں میں جکڑنے کے لیے کوشاں ہے، اور مسلمان زندگی کے ہر شعبے میں تنزل و انحطاط کا شکار ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوا؟ مسلمانوں پر اتنے برے دین کیوں آئے؟ اور چمنستان اسلام پر خزا کیوں کرائی؟ دوستو، اگر ہم سنجیدگی سے غور کریں، عقل و خرد سے پردہ ہٹائے، تو صاف طور سے یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ آج ہم نے اپنا عظیم سرمایہ کھو دیا ہے۔ مسلمان اپنی گرا قدر پونجی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، اور عصر حاضر میں مسلم معاشرے سے اتحاد اتفاق کی دولت لٹ گئی ہے۔ حالانکہ ہمیں اچھی طرح معلوم ہے کہ اتحاد ایک عظیم دولت ہے، معاشرے کی ہم آہنگی یہ انتہائی لازوال سرمایہ ہے، اور ملک و ملت کی اگانگت ایک بے مثال پونجی ہے۔ یہ وہ سرمایہ ہے جو ہر قوم کی فلاح و بہبود کا ضامن ہے، اور اتحاد وہ گرمایا ہے جس کا تمام معاشرے کے تقدم و ترقی میں بنیادی کردار رہا ہے۔ یہی دولت ہے جس کے دم سے قوموں نے ترقی کی، اسی کے ختم ہونے سے خزا آئی زمانے میں۔ چنانچہ پوری عالمی تاریخ گواہ ہے کہ جب تک مسلمانوں میں اتحاد اتفاق کی دولت تھی، ہم آئینگی و یکجہتی کا سرمایہ موجود تھا، ملت اسلامیہ اختلاف و انتشار سے دور تھی، مسلم معاشرے میں تعصب عنایت اور گروہی عصبیت کی کوئی گنجائش نہ تھی۔ تو اس وقت ہمارا حال یہ تھا کہ پوری دنیا ہمارے تابع تھی،
متی حکومت سلطنت ہمارے قدموں متی تخت تاج پر مسلمانوں کا راستہ دریاؤں سمندر پر ہماری حکمرانی تھی سیراؤں بیابان مسلمانوں کے زیر نگی تھے ہماری سطوت قابل دید تھی ہماری شان و شاقت لائق صد افتقار تھی اسلامی اقتدار رشک انگیز تھا مسلمانوں کا اتحاد سبق آموز تھا ہماری ایک جیتی و کرکی ضرب المثل تھی اور مسلمانوں کا دائرہ کار پوری دنیا پر محیط تھا اقبال مرحوم نے اس حالت کا نقشہ ان الفاظ میں کھینچا ہے کہ مغرب کی وادیوں میں گونجی ادا ہماری تھمتا نہ تھا کسی سے سیل روا ہمارا لیکن اے مسلمانوں جب سے ہم نے اختلاف کو گلے لگا لیا ہمارا آپسی اتحاد ختم ہو گیا مسلمانوں کا باہمی ربط اور اشتراک صد پر گیا جب سے ہم نے انتشار کو اچھا خیال کر لیا فرقہ بندی کو معاشرے کا جز سمجھ لیا اسی وقت ہم قہر مسلط کی کھائی میں گر گئے محکومی اور غلامی کی زندگی جینے لگے ہم خطرات و سواس کے زیر سایہ ہو گئے بزدلی بس حوصلگی نے ہمارا محاصرہ کر لیا ہماری شجاعت و جومردی داستان بن کر رہ گئی مسلمانوں سے عزم یقین کی دولت سلب ہو گئی ہماری عزت و آبرو کا جنازہ اٹھ گیا مسلمانوں کے روب دبدبے کا خاتمہ ہو گیا اور نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمان خود اعتمادی سے ہاتھ دھو بیٹھے احساس شکست نے ہماری کمر توڑ دی مسلمانوں کا اتحاد پارا پارا ہو گیا ہم لوگ فقدان ہم آہنگی کا شکار ہو گئے ذلت و خواری ہمارا مقدر بن گئی آبرو باقی تیری ملت کی جمعیت سے تھی جب یہ جمعیت گئی دنیا میں رسوا تو ہوا جبکہ امت مسلمہ کا زوال ہمارے سینوں پر کچوکے لگا رہا تھا عالم انسانیت کا بحران ہم سے فریاد کر رہا تھا اور ملت اسلامیہ چیخ چیخ کر ہم سے کہہ رہی تھی کہ اٹھ کے ابس میں جہاں کا اور ہی انداز ہے مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے لیکن افسوس کہ ہم نے سنی انسنی کر دی حقیقت کو مساس کا جامہ پہنا دیا واقعے کو افسانے کا درجہ دے دیا معاشرے کو تباہ ہوتے دیکھا لیکن پھر بھی خود کو مامون و محفوظ خیال کیا اتحاد و ہمآہنگی کا چراغ بجھ رہا تھا لیکن ہم اپنے گھر کا دیا جلانے میں مصروف تھے مسلم معاشرے کا گلزار ویران ہو رہا تھا لیکن ہم اپنا آسیہ سجانے میں لگے تھے ملت اسلامیہ کے انحطاط و زوال کو ختم کرنے کے بجائے ہم اپنی زندگی کی بحالی میں کوشاں تھے امت مرحومہ کی خستہ حالی پر رونے اور اس کی باضابط کاری کی فکر کے بجائے ہم اپنی خوشحال زندگی کو سوارنے میں مگن تھے امت کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنے سے پہلے ہی ہم نے پرواز شروع کر دی ہمیں یاد نہیں رہا کہ فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں میں پوچھتا ہوں اے مسلمانوں ذرا بتاؤ تو صحیح شاہان مغل کس چیز کی بدولت برسر اقتدار تھے اندلس کی بے مثال اسلامی عدالت میں کون سا جذبہ کار فرما تھا تیموری سلطنت کے قیام و بحالی کا کیا راز تھا آخر وہ کون سی چیز تھی کہ جس سے پوری دنیا پر مسلمانوں کا روب و دبدبہ قائم تھا ایمان کے بعد وہ کون سی طاقت تھی کہ خود کو فرعون وقت کا نام دینے والے شربراہنان مملکت مسلمانوں سے لرزہ اور براندام رہتے تھے بتائیے کیا یہ اتحاد اتفاق کی برکت نہیں تھی کیا یہ جدی و ایک رنگی کا فیض نہیں تھا کیا یہ وحدت و ہمآہنگی کا احسان نہیں تھا تھا اور یقیناً تھا مجھے کہہ لینے دیجئے کہ آج بھی مسلمانوں کی تباہی کا بنیادی سبب اختلاف ہے انتشار ہی ہماری بربادی کا ضامن ہے اور آپسی خلفشار ہی نے مسلمانوں کو زوال و انحطاط کے دلدل میں دھکیل دیا ہے افسوس ہے ہماری خوابدہ عقل و خرد پر حیرت ہے مسلمانوں کی غفلت شعاری پر جبکہ ہم میں اسلاف کی تاریخ موجود ہے ماضی قریب میں مسلمانوں کے اتحاد و اتفاق کی تابناک روایات زندہ ہیں ہماری فتح مندی و کامرانی کی نشانیاں باقی ہیں اگر ہم ان چیزوں کو دیکھیں اور غور کریں تو ہمیں معلوم ہوگا کہ گزشتہ کامیابیوں کا راز ہمارا حیرت انگیز اتحاد تھا ہماری حکمرانی کا سبب ہماری بے مثال ہم آہنگی تھی ہماری شان و شوکت کی بحالی ہماری ضرب المثل ایک جیدی و ایک رنگی کے دم سے تھی اس وقت ہمارا حال یہ تھا کہ پوری دنیا کے مسلمان اخوت و بھائی چارگی کا بے مثال نمونہ تھے یہی وجہ ہے کہ دنیا کی طاقت ان کی استماعیت کے سامنے ہینچ تھی انہوں نے جس میدان میں بھی قدم رکھا فتح مندی نے ان کا استقبال کیا کامیابی نے قدم بسی کی نصرت خداوندی ان کے ہمرکاب ہوئی دنیا ان کے قدموں میں آگری چرند و پرند ان کے تابع ہو گئے دریاؤں و سمندروں پر ان کے اقتدار کا ڈنکا بجا ان کے عزم و حوصلے کو دیکھ کر جنگلوں کے راجہ مہاراجہ بھی ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو گئے اور اقبال مرحوم کو یہ کہنا پڑا کہ دست و دست ہے دریا بینا چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دورا دیے گھوڑے ہم نے لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم خواب غفلت سے سر اٹھانے کو تیار نہیں ہے عقل و خرد کو فیصل بنانے پر راضی نہیں ہے اتحاد اتفاق کی بات کرنا گوارا نہیں ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین